मालिक निसाब होना, और चौथी शर्त आज़ाद होना। अब चूँकि फ़ी ज़माना हर इंसान, हर मुसलमान आज़ाद है, लिहाजा ग़ुलामी वाली शर्त से सारे हजरात निकल गए। ये एक अलग बात है कि हमारे यहाँ सियासी एतबार से ग़ुलामी का पट्टा खुद ब खुद अपने गले में डालने की कोशिश की जा रही है। इससे बेहतर ये है कि हर बंदा अपने गले में ग़ुलामी रसूल का पता डाले। सबसे बेहतरीन ग़ुलामी यही ग़ुलामी है। अब साहिब निसाब होना, मालदार होना, इसकी जो हद बयान की गई वो ये कि अगर कोई शख्स अय्याम कुर्बानी में, अगर कोई शख्स कुर्बानी के अय्याम में 52.5 तोला चांदी या इसकी कीमत, 7.5 तोला सोना या इसकी कीमत, या इसकी कीमत के मुसावी बराबर माले तिजारत अगर किसी शख्स के पास मौजूद है तो वो बंदा साहिब निसाब है, उस पर कुर्बानी वाजिब है। अब आप ये देखिए कि एक ऐसा शख्स है जिसके पास 7.5 तोला सोना नहीं, 2 तोले 3 तोले उसके पास सोना है, 4, 5, 10 तोले उसके पास चांदी है। अब अगर इन दोनों को मिलाया जाए तो इन दोनों की कीमत 52.5 तोले चांदी की कीमत को पहुंच जाती है। अब उस शख्स ने कर्ज भी अदा नहीं करना, किसी का कर्ज भी नहीं देना, लेकिन वो इतने निसाब का मालिक हो चुका। चले मज़ीद हम इसको आसान करते हैं। फ़ी ज़माना ज़कात का जो निसाब था वो था तकरीबन कोई 85 से 88 हज़ार रुपया। 88 हज़ार रुपया अगर ईद के दिनों में कोई बंदा उसका मालिक या उसके बराबर माले तिजारत या हाजत असलिया से ज़ायद सामान का मालिक हो गया, उसने कर्ज भी अदा नहीं करना, ऐसा बंदा साहिब निसाब है, कुर्बानी उस पर वाजिब है। अब आप आइए जनाब, हाजत असलिया किसे कहा जाता है? कुर्बानी के वाजिब होने में और ज़कात के वाजिब होने में, फ़र्ज़ होने में बुनियादी तौर पर फ़र्क ये है कि ज़कात के वजूब के लिए साल का गुज़रना माल पर लाजिम है। साल गुज़रेगा तो जाकर ज़कात लाजिम, जबकि कुर्बानी में ऐसा साल गुज़रना लाजिम है, बोलिए साल गुज़रना लाजिम है नहीं। अब हाजत असलिया क्या है? इंसान के पहनने के ज़रूरत के कपड़े, रहने के लिए ज़रूरत का मकान, सवारी के लिए आने जाने के लिए गाड़ी, वो अपना उसका स्टेटस है, अपना उसका लेवल है, जिस लेवल की वो रखना चाहे। इसी तरह उसकी ज़रूरत के अंदर जो जो चीज़ें आ रही हैं, अब इन सारी चीज़ों को निकाल कर बाकी घर में जितना सामान मौजूद है, मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ ख़वातीन अपनी बेटियों के जहेज़ का सामान साल हा साल से तैयार करती हैं कि एकदम उनको इकट्ठा करना और लेना दुश्वार और मुश्किल होता है। अब घर में बेटी के जहेज़ का सामान मौजूद है, कुर्बानी के अय्याम आ गए, उनका मालिक अभी बेटी नहीं माँ बाप है। माँ बाप में भी बुनियादी तौर पर बाप ही मालिक है, चूँकि वही घर का सरबराह है। अब अगर वो जहेज़ का सामान 88 हज़ार रुपया या कम व बेश इसकी कीमत को पहुँचता है तो ये शख्स साहिब निसाब है, इस पर कुर्बानी लाज़िम है। अगर नहीं करेगा तो गुनाहगार होगा। और वईद मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सामने रखे, जो बंदा इस्तिताअत के बावजूद कुर्बानी नहीं करता वो हमारी ईदगाह के करीब, बोलो हमारी ईदगाह के करीब, हमारी ईदगाह के करीब ना है वो बंदा। हमारे यहाँ भी हीले बहाने क्या बनाए जाते हैं जी, हमने कर्ज देना है 10,000 रुपया, 20,000 रुपया, 50,000 रुपया कर्ज देना है, 2 लाख का माले तिजारत मौजूद है, 50,000 रुपया कर्ज देना है, घर में ज़रूरत से ज़ायद लाख रुपए के बर्तन पड़े हुए हैं। तो जब कुर्बानी का वजूब होगा, वो बर्तन जो हमारे इस्तेमाल में नहीं आते, घर के अंदर मौजूद हैं, उनको भी निसाब में शामिल किया जाएगा। एक घर में हमारे यहाँ 4 अफराद हैं, चारों के पास 4 आला किस्म के मोबाइल है, 2 लाख के 4 बंदों के पास मोबाइल हैं। कुर्बानी का अगर कहा जाए नहीं जी नहीं, हमारी हिम्मत नहीं, ये जो हाथ में जनाब 50,000 का मोबाइल पकड़ा हुआ है ये किस खाते का है?
اگر قربانی کرنا چاہیں اور نیت کریں تو اللہ تعالیٰ آسانی خود بخود پیدا فرما دیتا ہے، اور اگر قربانی نہیں کرنی تو پھر خوہ بدرہ بہانہ بسیارست، کہ جس نے قربانی کرنی ہی نہیں اس کے لیے تو پھر بہانے بے شمار ہیں، پھر چاہے جتنے بہانے بنا لیں آپ۔ اور پھر اسلام ہمیں یہ بھی نہیں کہتا کہ اگر آپ کے پڑوسی نے 1,00,000 کا بچڑا لیا ہے، 1,00,000 کی قربانی لی ہے، تو آپ پر یہ لازم نہیں کہ آپ 1,00,000 روپے کا جانور لا کے تو آپ قربانی کریں، نہیں، آپ کی استطاعت 20,000 روپیہ حصہ ڈالنے کی ہے، آپ حصہ ڈالیں، اپنا واجب تو ادا کریں۔ آپ پر لازم نہیں کہ آپ کے پڑوسی نے 70,000 کا بکرا لیا ہے آپ 70,000 کا بکرا لیں، نہیں، کون کہتا آپ 70,000 کا لیں؟ آپ کی اتنی استطاعت نہیں تو آپ 25,000 میں حصہ ڈال کر تو اپنا واجب تو ادا کریں۔ آپ کے رشتہ دار نے 7 حصے کی ایک بڑا جانور کیا، آپ نے استطاعت نہیں بڑا جانور کرنے کی، آپ ایک حصہ واجب تو کم از کم ادا کریں۔ لیکن ہمارے ہاں ان باتوں کی طرف توجہ نہیں۔ اور پھر اس سے بھی اہم ترین مسئلہ یہ بھی ذہن نشین رہے کہ ایک شخص نے 1 سال قربانی کر دی، قربانی کرنے کے بعد آئندہ سال بھی وہ صاحب نصاب ہے، جو اکثر مسائل پوچھنے میں آتے ہیں۔ اب آ کر لوگوں کا ذہن یہ ہو گیا کہ چونکہ ہم نے تو اپنی قربانی پچھلے سال کر دی تھی، لہذا اب اس سال کس کے نام کی قربانی کی جائے۔ یہ بات ذہن نشین رہے کہ اگر سال کے بعد آپ پھر صاحب نصاب ہیں، چاہے آپ نے پہلے 10 قربانیاں کر لی، آپ 10 سال سے مسلسل قربانی کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن اس سال بھی اگر آپ صاحب نصاب ہیں تو قربانی آپ پہلے اپنی طرف سے کریں گے۔ قربانی بولیے، ایک ایسا شخص ہے جو بڑا جانور قربان کرنا چاہتا ہے، بڑے جانور میں حصے کتنے ہوتے ہیں؟ 7 حصے ہیں۔ اب گھر میں افراد جو موجود ہیں وہ 7 ہیں، اس سربراہ کے علاوہ اس نے اپنے قربانی پچھلے سال کر دی، گھر میں موجود ہیں اب 7 بچے۔ اب وہ جو اس سال قربانی لی ہے وہ 7 کے نام کا ایک ایک حصہ کر دیا، یہ فلاں کا، یہ فلاں کا، یہ فلاں کا، وہ 7 حصے ہو گئے پورے۔ اب یہ بندہ خود صاحب نصاب تھا، اس نے اپنی قربانی کی نہیں، تو اب اگرچہ اس نے ایک بڑا جانور 7 حصوں والا قربان کر دیا، اس کا واجب رہ گیا، یہ پھر بھی گناہگار ہوگا کہ قربانی اس کی طرف سے ادا نہیں ہوئی۔ لہذا ان باتوں کو توجہ سے سننے اور ان پر عمل کرنے کی ضرورت ہے کہ جو بندہ گھر کا سربراہ صاحب نصاب ہے، صاحب نصاب ہے، اولاً وہ اپنی طرف سے قربانی کرے، چاہے پہلے 10 مرتبہ قربانیاں کر چکا ہے، جب وہ نصاب کا مالک ہوگا تب قربانی اس پر واجب ہوتی چلی جائے گی۔ اور پھر قربانی کے لینے میں، گھر لانے میں، ذبح کرنے میں اور گوشت تقسیم کرنے میں بنیادی طور پر نیت کا پایا جانا ضروری ہے۔ نیت کا پایا جانا، اگر آپ کی نیت خوش دلی کا معنی ہی یہ ہے کہ اللہ کی رضا پائی جائے، بولیے کیا پایا جائے؟ اللہ کی رضا پائی جائے۔ اگر تو اللہ کی رضا پائی گئی تو پھر تو آپ سمجھیں کہ آپ قربانی کی حقیقت تک پہنچ چکے، اور اگر اللہ کی رضا نہیں، کہیں بھی کسی بھی مقام پر جا کر دکھلاوا آ گیا تو پھر وہ 1,00,000 2,00,000 5,00,000 خرچ کیا ہوا ضائع ہو گیا۔ اب آپ اس نیت کو دیکھیے جس کو ہم خوش دلی سے بار بار حدیث پاک کے اندر تعبیر کیا جا رہا ہے۔ آپ گھر سے نکلے، آپ نے پیسے اپنی جیب کے اندر ڈالے، یہاں جیب میں ڈالنے سے لے کر قربانی کا گوشت تقسیم کرنے تک نیت آپ دیکھیں گے۔ آپ نے جیب میں 5,00,000 ڈالے، نیت دیکھیں میری نیت کیا ہے۔ اگر تو نیت یہ ہے کہ 5,00,000 کا لاؤں گا، سارے محلے کے جانور کو سیر کرواؤں گا، لوگ کہیں گے واہ واہ بلے بلے حاجی صاحب نے تو کمال کر دی، تو پھر سمجھیے یہ بلے بلے ہے، قربانی سے اس کا تعلق 5,00,000 آپ نے ضائع کر دیا۔ جب آپ نے پیسے جیب میں ڈالے، نیت آپ کی رضا الہی، وہاں پہنچ گئے، جانور لیا، جانور لیتے وقت اگر آپ کے ذہن کے کسی خانے میں یہ بات آ گئی، بلے بلے ہو جائے گی اس دفعہ تو، کہ لوگ کہیں گے کمال ہو گئی ہے، پورے محلے کے اندر تو اس جیسی قربانی کسی نے کی ہی نہیں، اور آپ جانور لے آئے۔ اگر تو نیت یہ ہوئی پھر بھی سمجھے کہ 5,00,000 کا بیڑا غرق کر دیا آپ نے۔ وہاں سے جانور آپ نے سواری پر رکھا، نیت اللہ کی رضا تھی، گھر لے آئے، دائیں بائیں والے حضرات، ہمارے ہاں جو خرابی پائی جا رہی ہے کہ اب جب آپ جانور لے آئے تو اس کو گھر گھر گلی گلی پھرانے کا مقصد کیا ہے؟ باتیں اگرچہ حقیقت ہیں لیکن ہے کڑوی۔
آپ 2 لاکھ کا، 10,000 کا، 20,000 کا، لاکھ روپے کا ایک جانور لے آئے، آپ کو کون کہتا آپ اپنے جانور کو کھولیں اور 7 گلیوں کی سیر کروائیں؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ بولیے، اس کا مقصد سوائے دکھلاوے کے اور کچھ نہیں ہے۔ آپ جانور کو واک کروا رہے ہیں، آپ جانور کو واک نہیں کروا رہے، آپ گھر گھر جا کر بغیر دستک دیے یہ بتا رہے ہیں میرا جانور دیکھیں جناب 5 لاکھ کا لے کے آیا ہوں۔